बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ, दुआ कहूँ मेरे तमाम सुनने वाले बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। जनाब, प्रोग्राम है जिंदगी से प्यार, मुझे कमल कहते हैं। हमारा और आपका साथ रहेगा ठीक 4 बजे तक। और जनाब, मेरे प्रोग्राम में असलम जावेद साहब, जो आपके साथ एंटी नारकोटिक्स फोर्स की तरफ से की जाने वाली कार्रवाइयां शेयर करते हैं। असलम साहब, आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया कमल। लिसनर्स, हम अक्सर बातचीत कर रहे होते हैं ना कि आपकी जिंदगी में बहुत सारी चीजों का बहुत अहम रोल भी होता है। अभी जब रास्ते में आ रहे थे और आसपास भी हम देखते हैं, बचपन से लेके अभी तक हमने एक चीज को देखा कि हम अपने यौम आजादी को कितने अच्छे तरीके से सेलिब्रेट करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ जिस तरह से एक बचपन का वक्त था, बचपन के बाद जब हम थोड़े से बड़े हुए तब चीजें और बदल गई, थोड़े से बड़े हुए और चीजें बदल गई। अब जब हम प्रोफेशनल लाइफ में आ गए तब चीजें और थोड़ी सी चेंज हो गई हैं। लेकिन ये कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि वो हमेशा वही रहती हैं, लेकिन सिर्फ उनको देखने का, उनको अपनाने का नजरिया चेंज हो जाता है, वो बदल जाता है। एक बड़ी खूबसूरत सी बात, हमारे जो प्रोग्राम के आज के गेस्ट हैं उनके साथ अभी प्रोग्राम से पहले जब बातचीत चल रही थी तो मुझे उनकी ये बात बहुत अच्छी लगी, बहुत मुझे पसंद आई कि हमारे वो लोग जो हमारे बड़े हैं, चाहे वो हमारे घर में हैं, चाहे वो हमारे मुल्क के इदारों में सर्व कर रहे हैं, चाहे वो किसी लिहाज से भी, अगर हम उम्र के लिहाज से बात करते हैं या हम ओहदे के लिहाज से बात करते हैं, तो वो हमारे बड़े हैं। तो वो कभी कभी ऐसी बात कह जाते हैं कि शायद हमारे लिए इस उम्र में या इस वक्त कहना बड़ा मुश्किल होता है। तो जनाब, सबसे पहले हम अपने गेस्ट का तारुफ करा देते हैं और उसके बाद उनकी कही गई बात भी आपके साथ शेयर करूंगी। जनाब, आज हमारे साथ प्रोग्राम में एंटी नारकोटिक्स फोर्स में इस वक्त डिप्टी डायरेक्टर की जिम्मेदारियां जो हैं वो सर अंजाम दे रहे हैं। गुलाम मुर्तजा साहब हमारे साथ प्रोग्राम में हैं। आप इस वक्त इन्वेस्टिगेशन एसेट एंड फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन ब्रांच में अपनी जिम्मेदारियां एज ए डिप्टी डायरेक्टर जो हैं वो सर अंजाम दे रहे हैं, हेडक्वार्टर ANF में। सर, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। शुक्रिया कमल। गुलाम मुर्तजा साहब के साथ जब हम अभी प्रोग्राम में बैठे, प्रोग्राम से पहले बात कर रहे थे, तो उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की कि हमारे लिए हर दिन ही आजादी का दिन है। और ये बहुत बड़ी बात है, सोचने की और समझने की बात है कि हमारे लिए तो तकरीबन हर दिन ही आजादी का दिन है। मुर्तजा साहब, अगर हम आज के प्रोग्राम के हवाले से भी बात करते हैं, लेकिन जब हम 14 अगस्त के हवाले से भी बात करते हैं तो आपने देखा होगा, आप एक डिपार्टमेंट में सर्व कर रहे हैं, आप यूनिफॉर्म पर्सन हैं, तो आपने बचपन से लेके बड़े होने तक कुछ ख्वाब देखे होंगे। हर एक इंसान की एक मोटिवेशन होती है, एक एम्स होते हैं, कुछ मकासद होते हैं। उसके लिहाज से जब हम मुल्क को भी देखते हैं, और जैसे आपने बड़ी एक अच्छी बात की कि हमारे लिए हर दिन ही आजादी का दिन है, आप इन सारी चीजों को अपने एक्सपीरियंस, अपने तजर्बे से कैसे कहेंगे? थैंक यू। मैं इस बात को कुछ इस तरीके से कहूँगा कि हमारा रोज का दिन ही आज़ादी का दिन होता है। 14 अगस्त तो बेशक है, इस दिन हम आज़ाद हुए, हमारा मुल्क आज़ाद हुआ था। लेकिन आज़ादी का मतलब ये नहीं कि हम किसी किस्म की बेरा रवी का शिकार हो जाएं। हमारा जो मकसद है हमने उसको पूरा करना है। जब तक हम अपना मकसद न पूरा करें, इंडिविजुअल हर एक आदमी
جس کی جو ذمہ داری ہے وہ اپنی ذمہ داری نبھائے گا تو یہ مشینری چلے گی. ایک ایک پرزہ چلے گا تو یہ مشینری اپنا کام کرے گی اور آؤٹ پٹ دے گی. بہت خوبصورت بات کہ ہر ایک پرزہ جو ہے وہ جب کام کرے گا تو مشینری چلتی ہے. اور دیکھیں یہ ایک بڑی چھوٹی سی مثال ہے, بڑی عام سی مثال ہے کہ ہر ایک انسان اس چیز کو سمجھ بھی سکتا ہے. اور جناب میرے خیال سے شاید یہی ہماری زندگی کی خوبصورتی ہے کہ جب مل جل کے ہم کام کرتے ہیں تو بہت ساری چیزیں آسان بھی ہو جاتی ہیں. بل جناب آپ لوگوں کے ساتھ بات چیت تو چلتی رہے گی, لیکن ابھی مجھے پروگرام میں ایک ٹریک کی جانب بڑھنا ہے. بہت اچھا سا ٹریک ہے, ہم یہ ٹریک سنتے ہیں, لوٹ کے آتے ہیں اس ٹریک کے بعد. جناب آپ کو پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. پروگرام ہے جی زندگی سے پیار, اور جیسے کہ لسنرز آپ کو ہم نے بتایا کہ آج کے ہمارے پروگرام کے مہمان ہیں غلام مرتضی صاحب. آپ اس وقت ڈپٹی ڈائریکٹر کی ذمہ داریاں جو ہیں وہ سر انجام دے رہے ہیں ایسٹس اینڈ فائنینشیل انویسٹیگیشن برانچ ہیڈ کوارٹر ANF میں. مرتضی صاحب, اگر ہم ان ٹرینڈز کی بات کرتے ہیں, سب سے پہلے تو مجھے اس چیز کی بہت خوشی ہے کہ ماشاءاللہ سے آپ کی 33 سال سروس ہو گئی ہے اور آپ نے بہت زیادہ اتار چڑھاؤ دیکھا ہوگا, آپ نے بہت ساری چیزوں میں بدلاؤ آتے ہوئے دیکھا ہوگا. جب ہم ان ڈرگس ان نارکوٹکس کے ٹرینڈز کی بات کرتے ہیں اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کافی ساری چیزوں میں بہت سارے ٹرینڈز چینج ہوئے. ان ٹرینڈز کے بارے میں بتائیے کہ لوگ جو ہیں وہ کون کون سے عوامل ہیں جو لوگ ڈرگس کی طرف آئے, اور اس کے بعد پھر ANF نے ان سب چیزوں کو کس طرح سے کنٹرول کرنے کی کوشش کی. تھینک یو کمل.
سب سے پہلے تو میں بتاتا ہوں کہ جب سے میں نے یہ سروس جوائن کی 33 سال پہلے سے، تو اس وقت منشیات کے نام پہ چرس، افیم، ہیروین، یہ تمام چیزیں موجود تھیں. تو ان کا جو طریقہ کار تھا، ایک تو لوکل کنزمپشن ہے کہ جو یہاں لوکل استعمال کرتے ہیں، دوسرا انٹرنیشنل مارکیٹ کی طرف لے کر جاتے ہیں. تو اس میں یہ اپنی موڈس آف آپرینڈی اسمگلر حضرات جو ہیں یہ چینج کرتے رہتے ہیں، مختلف طریقوں سے چھپا کے بائی ایئر بائی سی یہ لے کر جاتے ہیں. جیسے ہمارے پاس اب تو کٹیں آ گئی ہیں، پہلے اتنی کٹیں موجود نہیں تھیں، نہ کٹس وغیرہ موجود تھی، صرف آنکھوں سے دیکھا کرتے تھے تمام سامان کی تلاشی لینا وغیرہ وغیرہ. لیکن اب مشینیں آ گئی ہیں، ایکس رے مشینیں آ گئی ہیں، جس کی وجہ سے ہم ڈیٹیکٹ کرتے ہیں کہ منشیات کو اور اسمگلروں کو کیفر کردار تک پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. بالکل صحیح. اچھا مرتضیٰ صاحب، ایک اور چیز میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں. جب ہم ان ٹرینڈز کی، تو لوگوں نے وہ ٹرینڈز تو دیکھ لیے، بہت ساری سنتھیٹک ڈرگز آ گئی ہیں، جو نیچرل ڈرگز تھی، اس کے بعد کچھ جو تھی وہ سنتھیٹک ڈرگز بھی آ گئے. جب ہم باقی چیزوں کے ساتھ ساتھ دیکھتے ہیں تو آپ نے یقیناً وہ فیکٹرز بھی دیکھے ہوں گے کہ لوگوں میں آخر ایسی کون سی وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے لوگ ڈرگز کی طرف آئے. لوگ ڈرگ کی طرف آتے ہیں، 2-3 وجوہات ہیں. نمبر 1 یہ کہ جنسی بے روی، پھر نمبر 2 مایوسی. ان وجوہات کی بنا پر وہ منشیات کی طرف آتے ہیں. پھر کچھ اسٹوڈنٹس کے دماغ میں ایسی چیز ڈالی جاتی ہے کہ آپ یہ چیز استعمال کریں گے تو آپ زیادہ دیر تک جاگتے رہیں گے. جی. اور یہ ہمارے کچھ سنتھیٹک ڈرگس میں یہ عوامل پائے جاتے ہیں جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹ اس طرف آتے ہیں کہ وہ اس سے زیادہ دیر تک جاگتے رہتے ہیں، ان میں انرجی زیادہ بوسٹ اپ ہوتی ہے اور وہ زیادہ دیر تک پڑھتے ہیں. جی بالکل. بہت سارے کیسز میں نے مرتضیٰ صاحب یہ چیز دیکھی ہے کہ جو ہمارے ینگسٹرز ہوتے ہیں، جو یوتھ ہوتی ہے، اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اس قسم کی ڈرگس لیں گے، جیسے سنتھیٹک ڈرگس لیں گے، تو ہم بڑے ایکٹیو ہو جائیں گے، ہم بہت ایکٹیولی پڑھ سکتے ہیں، ہماری میموری ہے وہ بڑی اچھی ہو جائے گی. جی اس میں مثال دیتا ہوں. ایک سنتھیٹک ڈرگ ہے ہمارے ہاں جو کامن یوز ہو رہی ہے ہمارے یہاں کے دنیا بھر میں، جسے آئس کہتے ہیں، اسٹریٹ نیم جس کا ہے. جی. اور ویسے ایمفیٹامین جی جس کو کہتے ہیں. تو یہ انسانی جسم پہ اثر کرتی ہے کہ یہ اس کو 24 گھنٹے سے بھی زیادہ وہ بندے کو جگا کے رکھتی ہے اور اس کے اندر ایک انرجی پیدا کر دیتی ہے جس کی وجہ سے وہ اپنی تمام کنسنٹریشن اس طرف لگا دیتا ہے. وہ جس طرف چاہے، ڈانس کر رہا ہے تو ڈانس کی طرف، پڑھ رہا ہے تو پڑھائی کی طرف، کوئی اور کام کر رہا ہے تو اس طرف چلا جاتا ہے. تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنا یعنی کہ زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں علم کا، جبکہ ان کو یہ نہیں پتا کہ آئس کے استعمال جو سب سے زیادہ نقصان دہ ہے وہ ہمارے لنگز، گردوں کو 6 مہینے کے اندر ختم کر دیتے ہیں. تو جتنا زیادہ ہو سکے اس چیز سے بچیں. بالکل صحیح. مرتضیٰ صاحب، جب ہم ان سنتھیٹک ڈرگس کی بھی بات کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ ٹریٹمنٹ اور ریہیبلیٹیشن کے ساتھ ساتھ ANF نے اپنی جو اگر ہم ان کے فیلڈ کی بات کرتے ہیں، ہم ان کے آپریشنز کی بات کرتے ہیں تو نو ڈاؤٹ وہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ جب ہم
لوگوں کی ڈیمانڈ کی بات کرتے ہیں، اس کے لیے ڈیمانڈ کو کم کرنے کے لیے تو ڈیفینیٹلی ہمیں اویئرنیس کا بہت زیادہ کام کرنا پڑے گا. اب ANF جو کہ بہت کم افرادی قوت کے ساتھ کام کر رہے ہیں، بہت محدود وسائل کے ساتھ کام کر رہے ہیں، میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ آپ نے اپنے ایکسپیرئنس میں سب سے زیادہ، اگر ہم اویئرنیس لیول پہ چیلنجز کی بات کرتے ہیں، تو آپ کو سب سے زیادہ چیلنجز کیا نظر آئے ہیں؟ سب سے زیادہ چیلنجز یہی ہے کہ ہمارے پاس افرادی قوت بہت کم ہے، اور ہمارے تھانے جو کم از کم ڈویژن لیول پر ہونے چاہیے وہ ڈویژن لیول پہ نہیں ہے، تو تاکہ پورے ایریے کو ہم کنٹرول کر سکیں اور مانیٹر کر سکیں، ہماری رسپانسبلٹی اسی لحاظ سے ہو. اب ہمارے پاس ہماری افرادی قوت بہت کم ہے، لیکن پھر بھی اس میں ہم اپنا زیادہ سے زیادہ رزلٹ دینے کی پوری کوشش کرتے ہیں. بالکل صحیح. جناب پروگرام سن رہے ہیں آپ، زندگی سے پیار مجھے کنول کہتے ہیں. آپ لوگوں کے ساتھ مزید بات چیت تو جاری رہے گی، لیکن ابھی مجھے پروگرام میں ایک ٹریک کی جانب بڑھنا ہے، اور سنتے ہیں یہ ٹریک، لوٹ کے آتے ہیں اس ٹریک کے بعد.
مجھے نشے سے چھڑایا ہے جس نے وہ تم، بقا کی راہ دکھلائی ہے جس نے وہ تم ہی نے پھر مجھے جینے کا ڈھنگ سکھلایا، نہ ہوتے تم تو میں کب کا بھٹک گیا ہوتا، میں کیوں نہ تجھ کو بھلا اپنا خضر راہ سمجھوں۔ اینٹی نارکوٹکس کا خصوصی پروگرام منشیات کے استعمال کی روک تھام کے لیے سنیے پروگرام زندگی سے پیار روزانہ 3 بجے سے دوپہر 4 بجے تک FM 101 اسلام آباد کے اسٹوڈیو سے براہ راست۔ نشے سے انکار، زندگی سے پیار سننا نہ بھولیے، صرف FM 101 کے نیٹ ورک پر۔ میں راہ راست پہ اب زندگی گزاروں گا، نشے کی سم کبھی بھول کر نہ جاؤں گا۔ اینٹی نارکوٹکس فورس، زندگی سے پیار۔ جناب آپ کو پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے۔ پروگرام ہے جی زندگی سے پیار، اور اس وقت اسلم جاوید صاحب ہمارے ساتھ ایک رپورٹ شیئر کر رہے ہیں۔ جی اسلم صاحب۔ اینٹی نارکوٹکس فورس پاکستان نے ملک سے منشیات کے خاتمے اور تعلیمی اداروں کو منشیات کی لعنت سے محفوظ رکھنے کے لیے یوتھ ایمبیسیڈر پروگرام کا آغاز کر دیا ہے، جس کا مقصد معاشرے خصوصاً نوجوان نسل اور تعلیمی اداروں کو منشیات کے ناصور سے محفوظ رکھنا۔ اس ضمن میں ANF نے اپنی ویب سائٹ www.anf.gov.pk پر فارم اپلوڈ کر دیا ہے۔ اس ویب سائٹ پر تمام تعلیمی اداروں کے طلباء، مرد اور خواتین جن کی عمر 15 سے 30 سال کے درمیان ہے، آن لائن اپنی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ اس پروگرام کا مقصد منشیات کے خلاف آگاہی مہم میں نوجوان نسل کو اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ منشیات کے ناصر کے خاتمے کے لیے تمام قوم کو مل کر اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ آئیے ہم سب مل کر منشیات کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ ہمارا عزم منشیات سے پاک صحت مند معاشرہ۔ اینٹی نارکوٹکس فورس پاکستان، ہیلپ لائن 1415۔
Time check, it's 3:30 p.m. پاکستان، ایک عشق، ایک جنون، ایک پیغام۔ ریڈیو پاکستان، آپ کی امنگوں کا ترجمہ۔ آپ سن رہے ہیں FM 101۔ مجھے نشے سے چھڑایا ہے جس نے وہ تم، بقا کی راہ دکھلائی ہے جس نے وہ تم ہی نے پھر مجھے جینے کا ڈھنگ سکھلایا۔ نہ ہوتے تم تو میں کب کا بھٹک گیا ہوتا، میں کیوں نہ تجھ کو بھلا اپنا خضر راہ سمجھوں۔ اینٹی نارکوٹکس کا خصوصی پروگرام، منشیات کے استعمال کی روک تھام کے لیے سنیے پروگرام زندگی سے پیار، روزانہ 3 بجے سے دوپہر 4 بجے تک FM 101 اسلام آباد کے اسٹوڈیو سے براہ راست۔ نشے سے انکار، زندگی سے پیار، سننا نہ بھولیے، صرف FM 101 کے نیٹ ورک پر۔ میں راہ راست پہ اب زندگی گزاروں گا، نشے کی سم کبھی بھول کر نہ جاؤں گا۔ اینٹی نارکوٹکس فورس، زندگی سے پیار۔ آپ کو پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے۔ پروگرام ہے جی زندگی سے پیار، اور اس وقت ہم بڑھیں گے اسلم جاوید صاحب کی جانب، جو ہمارے ساتھ اینٹی نارکوٹکس فورس کی طرف سے کی جانے والی جو کاروائیاں ہیں اس کی تفصیلات شیئر کریں گے۔ جی اسلم صاحب۔ السلام علیکم، یہ FM 101 ریڈیو پاکستان ہے۔ اب آپ اسلم جاوید سے ANF کی خبریں سماعت فرمائیں۔ سب سے پہلے ہیڈ لائنز۔ اینٹی نارکوٹکس فورس پاکستان نے 5 ملکی کارروائیوں کے دوران 503 کلو گرام منشیات برآمد کر کے 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ برآمد شدہ منشیات میں 488 کلو گرام چرس اور 15 کلو گرام ہیروئن شامل ہیں، جن کی مالیت 3 کروڑ سے زائد ہے۔ اس کے علاوہ دوران کارروائی منشیات کی اسمگلنگ میں استعمال ہونے والی 4 گاڑیاں بھی ANF نے اپنی تحویل میں لے لیں۔ انسداد منشیات کی عدالت لاہور نے 2 ملزمان کو قید اور جرمانے کی سزا سنا دی، جبکہ انسداد منشیات کی عدالت پشاور نے ضمانت پر رہائی کے لیے دائر کی گئی 4 اپیلیں دوران سماعت مسترد کر دیں، جبکہ 2 ملزمان کی اپیل عدالت نے منظور کر لی۔ اور اب ان خبروں کی تفصیل۔ پولیس اسٹیشن ANF دالبدین نے خفیہ اطلاع پر مبنی دورانی کارروائی سوراب لوپ تحصیل مارشکیل ضلع وشوک سے 398 کلو گرام افیون برآمد کر لی۔ مذکورہ منشیات کسی دوسرے گروہ کے حوالے کرنے کی غرض سے ایک ویران علاقے میں پلاسٹک کے تھیلوں میں بند کر کے چھپائی گئی تھی تاکہ اسے بیرون ملک منتقل کیا جا سکے۔ ANF کی ٹیم نے مذکورہ منشیات اپنی تحویل میں لے کر مزید کارروائی کا آغاز کر دیا۔ پولیس اسٹیشن ANF کرونگی کراچی نے کارگو ٹرمینل پورٹ قاسم پر ایک کنٹینر میں چھپائی گئی 15 کلو گرام ہیروئن برآمد کر لی۔ ہیروئن بڑی مہارت سے آٹو پارٹس میں چھپائی گئی تھی۔ پارسل زاہد مشتاق نے شارجہ میں مقیم الپنجاب ٹائر اینڈ ویل انڈسٹری کے لیے بک کروائی تھی۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے ANF کی ٹیم مختلف مقامات پر چھاپے مار رہی ہیں۔
पुलिस स्टेशन एनिफ लाहौर ने कार्गो कॉम्प्लेक्स अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दौरानी कार्रवाई सऊदी अरब भेजे जाने वाले एक मशकूक पार्सल की तलाशी के दौरान सिले हुए कपड़ों में बड़ी महारत से छुपाई गई मेथाम्फेटामिन बरामद कर ली। ताहम अभी वजन का तयन किया जा रहा है। पार्सल रावलपिंडी के रहायशी मोहम्मद जेलान ने सऊदी अरब में मुकीम राजा मोहम्मद उमेर मजीद के लिए बुक करवाई थी। पुलिस स्टेशन एनिफ लाहौर ने अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दौरानी कार्रवाई कतर रवाना होने वाले शेखुपुरा के रहायशी मोहम्मद रियाज को शक की बिना पर पूछगछ के दौरान मुलजिम ने इस बात का एतराफ किया कि इसके पेट में हेरोइन भरे कैप्सूल मौजूद हैं। मुलजिम को सर्विसेज अस्पताल लाहौर में दाखिल कर दिया गया है। पुलिस स्टेशन एनिफ इस्लामाबाद ने रावलपिंडी की तहसील मरी के एक गांव मांगा में दौरानी कार्रवाई 90 किलोग्राम चरस बरामद करके रावलपिंडी के रहायशी मोहम्मद नुमान, मानसेरा के रहायशी गुलाम रसूल और पिशावर के रहायशी इमरान खान और जायद खान नामी मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। इसके अलावा दौरानी कार्रवाई 2 मैगजीन और 110 राउंड्स भी बरामद कर ली। इलावा यजी मंशियात के कारोबार भी इस्तेमाल की जाने वाली एक सुजुकी कार्टेक्स कार, एक टोयोटा कोरोला कार, एक सुजुकी मेहरान कार और एक सुजुकी एफएक्स भी एनएफ ने अपनी तहवील में ले ली। तमाम गिरफ्तार किए गए मुलजिमान के खिलाफ मुकदमात एनएफ के मुताल्लिका थानों में दर्ज कर दिए गए हैं। एनएफ की खबरें आपकी खिदमत में FM 101 रेडियो पाकिस्तान से नशर की जा रही हैं। और अब पेश खिदमत अदालतों में ज़ेर समात एनएफ के मुख्तलिफ थानों में दर्ज किए गए मुकदमात से मुतालिक खबरें। इंसदादी मनशियात की अदालत लाहौर ने मनशियात के कारोबार में गिरफ्तार किए गए 2 मुलजिमान को कैद और जुर्माने की सजा सुना दी। तफसीलात के मुताबिक मुलजिम मोहम्मद इमरान को 7 साल 6 माह कैद बामुशक्कत और 35,000 रुपये जुर्माना, जबकि मुलजिम जुबैर खान को 3 साल कैद बामुशक्कत और 30,000 रुपये जुर्माने की सजा सुना दी। इंसदादी मुनशियात की अदालत पिशावर ने मुनशियात के कारोबार में गिरफ्तार किए गए 4 मुलजिमान निसार आफरीदी, आसिम रजा, जाहिद खान और इलियास नामी मुलजिमान की जमानत पर रिहाई के लिए दायर की गई अपीलें दौरान समाअत अदालत ने मुस्तरद कर दी, जबकि इसी अदालत ने 2 मुलजिमान नजर मोहम्मद और माशूक अली की जमानत पर रिहाई के लिए दायर की गई अपीलें दौरान समाअत अदालत ने मंजूर कर ली। इसके साथ ही एनएफ से मौसूल होने वाली अब तक की खबरें खत्म हुई। Thank you.
मुझे नशे से छुड़ाया है जिसने वो तुम, बका की राह दिखलाई है जिसने वो तुम्ही ने फिर मुझे जीने का ढंग सिखलाया। न होते तुम तो मैं कब का भटक गया होता, मैं क्यों ना तुझको भला अपना खिजर राह समझूं। एंटी नारकोटिक्स का खुसूसी प्रोग्राम मनशियात के इस्तेमाल की रोकथाम के लिए सुनिए प्रोग्राम जिंदगी से प्यार रोजाना 3 बजे से दोपहर 4 बजे तक FM 101 इस्लामाबाद के स्टूडियो से बराह रास्त नशे से इनकार जिंदगी से प्यार सुनना ना भूलिए सिर्फ FM 101 के नेटवर्क पर। मैं राह रास्त पे अब जिंदगी गुजारूंगा, नशे की सिम कभी भूल कर न जाऊंगा। एंटी नारकोटिक्स फोर्स, जिंदगी से प्यार। वेलकम बैक कहेंगे अपने तमाम सुनने वालों को। प्रोग्राम है जी जिंदगी से प्यार और आज के हमारे प्रोग्राम के जो गेस्ट हैं डिप्टी डायरेक्टर हैं गुलाम मुर्तजा साहब। सर, अगर हम एसिड्स की इन्वेस्टिगेशन की बात करते हैं तो सबसे पहले तो हम ये जानना चाहते हैं कि ANF के पास जब हम एसिड्स इन्वेस्टिगेशन के इख्तियारात की बात करते हैं तो हमारे लिसनर्स को बताइए कि हमारा जो ANF है वो एसिड इन्वेस्टिगेशन और उसके इख्तियारात जो हैं वो कहाँ तक हैं और किस तरह से वो इन्वेस्टिगेशन करते हैं। शुक्रिया कमर। एसिड्स इन्वेस्टिगेशन के हवाले से ये है कि हमारे 2-3 तरीके हैं। नंबर 1 कि एक आदमी जो क्रिमिनल एक्टिविटी में, मंशियात की एक्टिविटी में मुलव्वस हो और उसको सजा हो जाए तो उसकी हम जायदाद को ट्रेस करते हैं और उसको फ्रीज करने के बाद कोर्ट के जरिए फॉरफिट करवाते हैं, बाकी सरकार जब्त करवाते हैं। दूसरा तरीका ये है कि अगर हमारा कोई पाकिस्तानी बैरून मुल्क मंशियात के साथ पकड़ा जाए तो और अगर उसको वहाँ सजा हो जाए और यहाँ पे हम उसकी प्रॉपर्टी ट्रेस कर लें तो हम हाई कोर्ट के जरिए उसकी प्रॉपर्टी को बाकी सरकार जब्त करा सकते हैं। तीसरा तरीका ये है कि कोई भी ऐसा नॉर्मल आदमी पाकिस्तानी मोअज़्ज़ज़ शहरी हमारे DG साहब को लेटर लिखे या दरख्वास्त दे जिसमें वो बताए कि इस आदमी ने इस तरीके से मंशियात के उसमें ये प्रॉपर्टी बनाई है तो हमारे DG साहब को पावर है कि वो उसकी तफ्तीश करवा कर उसके खिलाफ केस रजिस्टर करवा सके और एसेट्स के उसका जब्त करवाएं कोर्ट के जरिए से। ये 3 तरीके हैं। बिल्कुल सही। अच्छा सर, जब हम एसिड्स की बात करते हैं तो जो ये जराइम होते हैं, बहुत सारे ऐसे जराइम होते हैं जो इंटरलिंक होते हैं। अब मनशियात का पैसा है वो दहशत गर्दी में भी इस्तेमाल होता है, वो मुख्तलिफ जराइम में भी इस्तेमाल होता है। तो मुझे ये बताइए कि जब ड्रग्स अगर जब पकड़ी जाती हैं और वही मुल्जिम जो है वो अगर दूसरे जराइम में भी मुलव्विस हो तो उसके बाद फिर ANF का क्या रोल होता है और उसके बाद फिर किस तरह से कार्रवाई अमल में लाई जाती है? देखें, पहले तो ऐसे होता था कि सिर्फ चर्च होती थी जो टनों के हिसाब से या बड़ी मिकदार में बैरून मुल्क ट्रांसपोर्ट होती थी, स्मगल होती थी। लेकिन अब पिछले दहाइयों से 2 दहाइयों से हेरोइन की बड़ी मिकदार जो जाती है वो किसी एक आदमी का काम नहीं है, वो एक गिरोह का काम है, एक तंजीम का काम है, पार्टी का काम है। वो मिलके ये काम करते हैं। जब वो सरफेस पे आते हैं तो हम उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हैं। बिल्कुल सही। सर, जब हम इन एसिड्स की बात करते हैं, पैसा हर एक इंसान की ख्वाहिश है,
لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ جب ہم آپ چونکہ ابھی اس برانچ میں کام بھی کر رہے ہیں تو اس قسم کا پیسہ، اس قسم کی جائیداد جو ہے وہ آپ کو یقیناً ایک جسے کہہ سکتے ہیں اندھیرے کی طرف ہی دھکیل سکتی ہے. اس حوالے سے آپ ہمارے لسنرز کو کیا پیغام دیں گے کہ انسان جو ہے وہ اپنی خواہشات کو کس طرح سے، خاص طور پہ یہ جو اگر انسان کے پاس پیسے کا لالچ ہے یا ان چیزوں کی اگر وہ لالچ کر لیتا ہے تو وہ ان چیزوں کو اپنی زندگی میں لانے سے پہلے کن کن چیزوں کا خیال رکھے تاکہ نہ وہ ایسے لوگوں کے ساتھ انوالو ہو اور نہ ہی اس کی زندگی خراب ہو؟ دیکھیں، خواہش کی بات تو نہ کریں کیونکہ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ کہ آپ کی جائز آمدنی کیا ہے، آپ اس کے اندر کیسے گزارا کرتے ہیں. کیونکہ ناجائز پیسہ جو بھی ہوگا اس کا آپ نے آگے جا کے حساب دینا ہے اللہ کو. بحیثیت مسلمان ہم نے جب اس کا وہاں پہ حساب دینا ہے تو ہم کیا حساب دیں گے کہ یہ ہم اپنے بچوں کے لیے چھوڑ کے آ گئے، یہ ہم نے کھا پی کے یش میں گزار لیا، بچوں کے لیے چھوڑ کے آئے تو ایک فتنہ چھوڑا ہے. تو اس سے جتنا اجتناب ہو سکے اتنا ہی بہتر ہے. سر یہ تو ڈیفینیٹلی وہ ایک نصیحت کے پہلو میں بھی آتا ہے، لیکن جب ہم اپنے ینگسٹرز کی بات کرتے ہیں، ہم اپنے یوتھ کی بات کرتے ہیں، ان کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ آپ نے 30 سال سے زیادہ جو ہے وہ اے این ایف کے ساتھ آپ نے کام کیا، آپ کام کر رہے ہیں، آپ نے زندگی میں بہت سارے اتار چڑھاؤ بھی دیکھے ہیں. اس حوالے سے ہماری یوتھ کو آپ کیا پیغام دیں گے تاکہ وہ ایک اچھے مستقبل کی طرف جائیں؟ یوتھ کے لیے میرا پیغام یہی ہے کہ زندگی یہ خدا کا ایک انمول تحفہ ہے. اس کو اس طریقے سے ضائع کرنا کہ جس سے بندہ خود بھی رسوا ہو، اس کا خاندان بھی رسوا ہو، نہ وہ اپنی کوئی پوزیشن بنا سکے اس ماحول میں، نہ آگے پوزیشن بنا سکے، تو اس سے بہتر ہے کہ نشے سے آپ دور رہیں، نشے سے انکار کریں. بالکل صحیح. اور سر میں چاہوں گی کہ آپ پیرنٹس کو خاص طور پہ کوئی پیغام دینا چاہیں، کیونکہ پیرنٹس کا بہت رول ہے اس چیز میں. پیرنٹس کا لازمی رول ہے، کیونکہ پیرنٹس کا صرف ذمہ داری یہاں تک ختم نہیں ہو جاتی کہ انہوں نے ان کو جوان کر دیا اور جوان ہونے کے بعد پھر وہ جدھر بھی سینگ سمائے ادھر چل دیے. ایسا نہیں. ان کے آنے جانے پہ، ان کے رہن سہن پہ، ان کے دوستوں یاروں پہ، گیدرنگ پہ نظر رکھے. جہاں کوئی ایسی مشکوک ایکٹیویٹی ہو وہاں اسے کنٹرول میں لائیں، کیونکہ اگر ہم آج نہیں کریں گے تو یہ آگے جا کے بڑا فتنہ بنے گا. بالکل صحیح. اور سر اگر اسی حوالے سے ہم اپنے تعلیمی اداروں کی بات کرتے ہیں، تعلیمی ادارے جو ہیں وہ اس وقت ڈیفینیٹلی ہم لوگ تنقید تو کر دیتے ہیں، لیکن بہت سارے ایسے تعلیمی ادارے ہیں جو اپنی ذمہ داریوں کو سر انجام دینے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ کہ تعلیمی ادارے جو ہیں وہ خود بھی ایک وکٹم کی طرح ہی ہیں. تو آپ ان تعلیمی اداروں کے جو اگر ہم ٹیچرز کی بات کرتے ہیں، ان سینئرز کی بات کرتے ہیں، ان کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے تاکہ وہ بھی اس میں اپنا رول ادا کر سکیں؟ اسٹوڈنٹ کے لیے جہاں تک میں کہوں گا کہ وہ شارٹ کٹ نہ ماریں. جو پڑھائی ہے، جس طریقے سے پڑھائی ہے اس طریقے سے آپ کریں، اپنا شیڈول بنائیں اور اس شیڈول کے مطابق اپنی پڑھائی کریں. کیونکہ اگر آپ شارٹ کٹ پہ آ گئے، دوسرے کے بہکاوے پہ آ گئے کہ آپ یہ چیز استعمال کریں گے، زیادہ دیر تک جاگیں گے، زیادہ دیر تک پڑھیں گے، میموری آپ کی ریفریش رہے گی وغیرہ وغیرہ، تو یہ ساری کہنے کی باتیں ہیں. یہ آپ کو صرف اور صرف شارٹ کٹ دکھائے جا رہے ہیں. اس کے بعد آپ اس چیز کی لت میں مبتلا ہو جائیں گے، پھر اس سے آپ کو جان چھڑانا مشکل ہو جائے گی. اپنے جسمانی نقصانات میں آپ شامل ہو جائیں گے، وہ اس کو برداشت کرنا آپ کے لیے آسان نہیں ہوگا، آپ کے خاندان کے لیے
आसान नहीं होगा. बिल्कुल सही. मुर्तजा साहब, मैं एक और चीज आपसे जानना चाहती हूँ. जब हम चैलेंजेस की भी बात करते हैं, नो डाउट एएनएफ को बहुत सारे चैलेंजेस का भी सामना है, लेकिन इसके बावजूद एएनएफ अपना काम बहुत बेहतरीन तरीके से सरअंजाम देने की कोशिश कर रहे हैं. जब हम ताउन की बात करते हैं तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि आपने 30 साल से जायद जो है वो अपनी जिंदगी एएनएफ के साथ गुजारी है, तो आपने बहुत सारे चैलेंजेस को भी देखा होगा. मैं ये जानना चाहती हूँ कि अवाम की तरफ से आपको किस किस्म का ताउन चाहिए ताकि एएनएफ जो काम कर रही है अवाम के ताउन के साथ उस काम को मजीद बेहतर बनाया जा सके. बिलाशुबा हमारी पाकिस्तानी कौम एक गयूर कौम है, गैरतमंद कौम है और बुराई का खात्मा चाहती है, लेकिन ये फिर भी इस पहलू पे इतना आगे बढ़ के नहीं आती. बहुत कम लोगों को देखा है जो इस लेवल पर आते हैं कि शिकायत करें, बताएं, हमें बताएं मंशियात के हवाले से कि वो आदमी ये काम कर रहा है, दूसरा आदमी ये काम कर रहा है, उस आदमी ने ये प्रॉपर्टी बनाई है, ऐसे बनाई है. हम जब किसी को पकड़ते हैं, अरेस्ट करते हैं, तो उसकी गवाही के लिए तैयार हो कि हाँ जी इस बंदे को उस वक्त इन्होंने रंगे हाथों पकड़ा था. उनसे डरने की जरूरत नहीं है. जिंदगी उतनी ही है जितनी अल्लाह ने लिखी है. जो रात कब्र में है वो बाहर नहीं है. बस मेरा आपको यही पैगाम. बिल्कुल सही. बहुत बहुत शुक्रिया गुलाम मुर्तजा साहब, आप हमारे साथ प्रोग्राम में आए, हमें बहुत अच्छा लगा. बहुत अच्छी आपके साथ गुफ्तगू रही और बड़ी सादी सी गुफ्तगू रही और इतनी अच्छी गुफ्तगू रही आपके साथ कि आपने अपने एक्सपीरियंस के साथ जो चीजें देखी उसको आपने अपनी बहुत महदूद और अच्छे अंदाज से हमारे लिसनर्स तक पहुंचाने की कोशिश की. बहुत बहुत शुक्रिया. शुक्रिया कमल. लिसनर्स, ये था हमारा आज का प्रोग्राम. इंशाल्लाह कल के प्रोग्राम में आप लोगों से फिर मुलाकात होगी. अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा और जाते जाते ये ट्रैक मेरे तमाम सुनने वालों के लिए, अपना ख्याल रखिए, अपने आसपास के लोगों का ख्याल रखिए और अपनी जिंदगी से प्यार कीजिए. टेक केयर. अल्लाह हाफिज. बच्चा नहीं हो सकती, इसी यकीन से मैं आज तक अपने महाज पर अकेला लड़ता रहा, इसलिए कि मैंने इस मिट्टी को अपना मान बनाया, जिस मिट्टी ने मुझे शान बनाया. शुक्रिया पाकिस्तान, शुक्रिया पाकिस्तान.